Salawat. ایک کلام کے کچھ اشعار کہ کہتا ہوں بار بار میری بات مان لے، کر شہ کے غم سے پیار میری بات مان لے، جنت کی فکر چھوڑ دے مجلس میں آ کے بیٹھ، زارا ہے ذمہ دار میری بات مان لے، حیدر سے جنگ کرنے سے بہتر ہے خودکشی، کہتی ہے ذوالفقار میری بات مان لے، یہ ہے غم حسین قرارے دل نبی، ہے شرط اعتبار میری بات مان لے، حر کی طرح سے تو بھی پلٹ جانب حسین، موسم ہے سازگار میری بات مان لے، سکہ چلا کے اشکوں کا جنت خرید لے، اس میں نہ کر ادھار میری بات مان لے، بدت جو کہہ رہی ہے عزائے حسین کو، کر ان پہ بے شمار میری بات مان لے، جس میں ہلاکتوں کا کوئی شائبہ نہ ہو، کر ایسا کاروبار میری بات مان لے، وہ جس کے دم سے ایک عبادت ہے انتظار، کر اس کا انتظار میری بات مان لے، کس سے کہا تھا موت نے میں لوٹ جاؤں گی، تو یا علی پکار میری بات مان لے، نادے علی کے ورد سے ذکر حسین سے ملتا ہے اقتدار میری بات مان لے، محرب سے بولی تیغ علی سامنے نہ آ، محرب سے بولی تیغ علی سامنے نہ آ، کرتی ہوں دو کے چار میری بات مان لے، عباس بولے کھینچ کے خط فوج شام سے، ہے موت اس کے پار میری بات مان لے، فرش عزا پہ آ کے انا اپنی توڑ دے، اے شہ کے سوگوار میری بات مان لے، ممبر پہ آ کے وارث ممبر کی بات کر، مجلس کا رکھ وقار میری بات مان لے، اصغر کے بعد کہتی تھی بانو بسط بکا، گھر آ جا ایک بار میری بات مان لے، مجھ سے تو تو صرف باغ رسالت کی بات کر، اے موسم بہار میری بات مان لے، راز غم حسین سمجھنے کے واسطے، غم کر لے اختیار میری بات مان لے، چہرے کو اپنے نام علی لے کے دیکھو، آ جائے گا نکھار میری بات مان لے، دی ہے خدا نے ذکر امامت کے واسطے، ہر سانس مستعار میری بات مان لے، بیمار کربلا نے ستمگار سے کہا، بچی کو یوں نہ مار میری بات مان لے، شمرے لئیں سے کہتی تھی بیٹی بتول کی، چادر تو نہ اتار میری بات مان لے، مرنے سے پہلے سغرا کو ایک بار دیکھ جا اکبر، بس ایک بار میری بات مان لے، باد حیات عارضی مومن کو قبر میں، ہوتا نہیں فشار میری بات مان لے، اے دل بقائے مجلس و ماتم کے واسطے، رہنا ہے ہوشیار میری بات مان لے، راہ وفا پہ چلتا ہے ریحان کا قلم، جو ہے وفا شعار میری بات مان لے، صلوات۔